अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। उम्मीद करती हूँ सब खैरियत से होंगे। अच्छा, उस दिन ना हम लोग फ्राइडे को जो वीडियो देख रहे थे तो पता नहीं क्या मैंने बेवकूफ़ी की, 1 मिनट की वीडियो रह गई थी सिर्फ, था मैं उसी वक्त चला देती। तो अब वो जो 1 मिनट की रह गई थी वो जरा सा पहले इस वीडियो को एंड करते हैं, फिर हम प्रैक्टिस करते हैं इंशाल्लाह, ठीक है। अलिफ नून है ना, चले ठीक है। आलियान का घर, एंड पे अलिफ नून आ रहा है ना, तुम्हारा काम तो हो गया है जी। बैतुन क्यों यार, किसी भी बैत पे तुन लगा हुआ है। बैतु आलियाना, ठीक है। अलिफ नून वाले मुजक्कर भी गैर मुसरिफ होते हैं, ठीक है जी। आसिफ का घर, आसिफिन। इब्राहिम का घर, मुआविया का घर, बैतु मुआविया ता, ठीक है जी। हाँ जी, आयशा का घर, पूरा बोलो, जान नहीं छोड़ेगी। बैतु आयशा तू, एक रह गई हरकत बस। तू आपने कह दी, ता उन्होंने कह दी, ती पीछे से कोई कह दे। 3 ही हरकतें टोटल। हाँ बताओ क्या होगी, जल्दी करो। बैतु आयशा ती। तो इतनी देर से जो हम गुफ्तगू कर रहे थे उसका क्या रिजल्ट निकला कि आयशा थी। इसे अब्दुल समझाओ इसे, ठीक है। चाय नहीं पीने देनी इसे, ये समझा के इसने आना है जी। मिकाल का घर, बैतु मीका मीकाला, बैतु मीकाला, बैतु मीकाला। अली का घर, अली, ये एक्सीलेंट। फरूख लास्ट करके खत्म करते हैं। उमर का घर, बैतु उमरा। सुब्हानकल्लाहुम्मा व बिहम्दिका अशहदु अल्ला इलाहा इल्ला अंता अस्तगफिरुका व अतूबु इलैक। तीसरे मरकबे ना, ठीक है, हम लोग प्रैक्टिस स्टार्ट करते हैं। अच्छा, और टेस्ट ना आप लोग का इस दफा थोड़ा लेट हो गया, ठीक है। अभी इंशाल्लाह आज कोशिश करूंगी मैक्सिमम चेक कर लूँ। अभी सिर्फ 2 लोगों का ही किया है, सिस्टर आलिया और सिस्टर आसिया। आप लोग अपने मार्क्स बताएंगे सिस्टर आलिया और सिस्टर आसिया, आप लोग के कितने मार्क्स आए हैं आउट ऑफ 35? जी सिस्टर आलिया आप बताइएगा, अनम्यूट करिएगा। हाँ जी सिस्टर आलिया, पहले आप बता दें। जी मेरे आए 34.5 आए आउट ऑफ 35, माशाल्लाह। और सिस्टर आसिया आपके कितने हैं? मेरे 33 हैं आउट ऑफ 35। माशाल्लाह, जबरदस्त, बहुत मेहनत की थी आप लोग ने, दिल खुश हो गया आप लोग का टेस्ट देख के ना। तो जबरदस्त, माशाल्लाह से। मैंने कहा चलिए दूसरे को ही मोटिवेशन मिलेगी। अच्छा, अब और बाकियों का भी मैंने किसी का भी चेक नहीं किया, सही है। तो वो फिर इंशाल्लाह आज कोशिश करती हूँ ज़्यादा से ज़्यादा। अच्छा, अब हम लोग प्रैक्टिस की तरफ आते हैं। इसमें रूल, अच्छा ईशा आप बताइए मुजाफ के रूल जरा बताएं ताकि हमें रिवाइज हो जाए, फिर हम ये एक्सरसाइज शुरू करें ना। ईशा बताइए मुजाफ के रूल्स। मुदाफ पहले आप अरबिक में, माइक के करीब आइए ईशा। जी अभी चलिए अभी आवाज बेहतर आ है। रही है? ओके उतना मजा नहीं आ रहा, लेकिन चले कोई बात नहीं, आप बताएं। ओके। अरबिक में मुदाफ इलैहि से पहले मुदाफ आता है, मुदाफ पे अलिफ लाम आ सकता है, और मुदाफ पे तीनों हरकत आ सकती हैं, ज़ेर ज़बर पेश। बस जो 2 रूल सर ने बताए थे ना वो बताने हैं आपने, जो मेन 2 रूल है मुजाफ पे जो हमें ख्याल रखना है। अल आ सकता है मुजाफ पे, जी आ अलिफ सकता लाम, है। हाँ। नहीं, मुजाफ पे नहीं आ सकता अलिफ लाम, ठीक है। मुजाफ की सबसे बड़ी पहचान ये होती है, सही है, कि मुजाफ पे अलिफ लाम नहीं होगा, ठीक है। और जी सिस्टर इकरा आप बताइए कि तन्वीन आ सकती है मुजाफ पे? नहीं, वो भी नहीं आ सकती। ठीक है, तन्वीन भी नहीं आएगी और अलिफ, ये दोनों चीजें बिल्कुल भी नहीं आएंगी, ठीक है। अच्छा, और मुबश्शरा आप बताइए कि मुजाफ इलैहि का क्या रूल सर ने बताया था? मुबश्शरा
मुबशरा, आपके बैकग्राउंड नॉइज आ रही है, आपकी आवाज नहीं आ रही, माइक का शायद मसला होगा। जी सिस्टर तस्नीम, आप बताइएगा मुज़ाफ़ इलैह का रूल। मुज़ाफ़ इलैह का रूल ये है कि वो हमेशा मजरूर होगा। बस इतनी सी बात है, ठीक है। और मुज़ाफ़ में ना मुसन्ना के भी सर ने रूल बताया था कि नून जो ड्रॉप हो जाता है, लेकिन वो मेरे ख्याल से ना अगले लेक्चर का पार्ट है, तो उसको अभी डिस्कस नहीं करते। सही है, बस इतना ही है वो इसमें कि मुसन्ना जब आएगा या जमा सालिम मुज़क्कर जब आएगा तो उसका नून ड्रॉप हो जाएगा जब वो मुज़ाफ़ बनेगा, बस इतनी सी बात है। चलिए अब हम प्रैक्टिस स्टार्ट करते हैं। जी सिस्टर तस्लीम, आप करिएगा, फर्स्ट टू कर लें, अल्लाह का घर अल्लाह का बंदा, बिल्कुल सुकून सुकून से करिएगा, ठीक है, ताकि गलती ना हो। बैतुल्लाही, बैतुल्लाही, परफेक्ट। अल्लाह का बंदा, अब्दुल्लाही। अब्दुल्लाही, परफेक्ट, माशाल्लाह। जी सफेरा करिएगा नेक्स्ट टू। गैब का जानने वाला, नमाज का कायम करने वाला। एक सेकंड ठहरिए, जरा सोचने दीजिए। हम्म, कायम करने वाला, अस्सलातु नमा नमाज कायमती, का कायम ना, देखिए इसमें मुरक्कब इजाफी में उल्टा तर्जुमा होगा, पहले आप कायम करने वाला लेकर आएंगी, फिर आप नमाज। कायमाती, कायमात सलाती, मुकीम मुकीम, कायम करने वाला मुकीम, ठीक है। अब मुकीम मुकीम से बना। सलाती, हम्म मुकीम सलाती, मुकीम को आपने जेर क्यों दिया है? मुकीम सलाती। जबर क्यों दिया है? अब पीछे कुछ फिर भी नहीं, इसको पेश रह मरफू गया है। हालत, देखिए जब कुछ भी नहीं हो ना, जब कोई रीजन नहीं हो तो मरफू हालत में ही रखें, ठीक है। हमेशा हमेशा मरफू हालत में वर्ड्स को रखा करें जब तक उसके मजरूर या मंसूब होने का कोई रीजन ना आ जाए। यहाँ पे तो कोई रीजन नहीं ना, हम तो सिंपल ट्रांसलेशन कर रहे हैं ना अभी। ठीक हो गया, मुकीम सलाती। बस सही है, मुकीम सलाती, परफेक्ट हो गया। ठीक। किसी को ट्रांसलेशन में कोई मसला लग रहा हो ना तो बताइएगा, या कोई बात समझ ना आ रही हो। सही, मुकीम सलाती। मुजाफ मुजाफ इलैह, सबसे पहले आपने देखना है कि इसमें भाई मुजाफ क्या है, मुजाफ इलैह क्या है, फिर क्या करना है, मुजाफ का तर्जुमा, मुजाफ जो है पहले लेकर आना है, मुजाफ इलैह को बाद में लेकर आना है। अब यहाँ पे नमाज का कायम करने वाला, तो इसमें जो कायम करने वाला है वो मुजाफ है, तो उसका तर्जुमा पहले करेंगे, फिर नमाज का बाद में। जैसे ऊपर था ना अल्लाह का घर, सही है, तो इसमें अब जो बैत है, जो घर है, वो मुजाफ है, तो उसको आपने पहले लेकर आना है। अल्लाह मुजाफ इलैह है, तो फिर वो आपने बाद में लेकर आना है, ठीक है। तो जब भी होगा ना किसी का कुछ, तो उस हिसाब से फिर आपने ना पहले मुजाफ इलैह को मेरा बाद में रखना, मुजाफ को पहले लेकर आना है। इस चीज को पहले जज करें। चलिए अच्छा, एक बात पूछनी थी मुझे हाँ हाँ। कि इसमें वो वाला मसला भी नहीं है कि सलात में जैसे ये गोलता आ रही है, तो ये हम्म मोनस है, सलात जो हम्म है, तो हम्म ये मुकीम जो है, ये वाली शर्तें इस वाले उसमें नहीं है, इसमें बिल्कुल भी नहीं है। मुरक्कब इजाफी में नहीं है। एग्जैक्टली जो हमने पहले किया था ना कि चारों पहलुओं में बराबर होने चाहिए, मुरक्कब शारी और मुरक्कब तौसीफी, मतलब अदद के मुरक्कब हिसाब से भी ताम में बराबर भी, हो। हाँ, मुरक्कब ताम में हम्म भी थी, इसमें हाँ, नहीं है। मुरक्कब ताम में भी बिल्कुल बिल्कुल, यहाँ पे लेकिन वो वाली बात नहीं है, यहाँ पे बिल्कुल अलग जो है, मतलब यहाँ पे सिर्फ वो इस जो सर ने रूल्स बताए हैं, दो मुजाफ तीन, और एक मुजाफ, बस उसको गौर करना है। बाकी ये ठीक मोनस मोनस होना चाहिए, मुजक्कर मुजक्कर, वो बिल्कुल भी इसमें नहीं अप्लाई होगा, ठीक है। तो मुकीम ठीक। सलाती में बेशक मुकीम मुजक्कर है, सलात हम्म। मोनस है, तो उससे कोई फर्क नहीं पड़ रहा। और किसी को कोई बात तो नहीं कंफ्यूज करे? अच्छा चलिए सफेरा आप करें नेक्स्ट, गैब का जानने वाला, ये सबसे पहले इसमें जानने होगा वाला। आलिमुल गैबी। आलिमुल गैबी, बिल्कुल सही हो गया। जी सिस्टर सादी आप करिएगा, मोमिन की जेल। सादिया, मोमिन, मोमिन की जेल, जी। अम, जेल कहते हैं सिजनु मोमिनु, फिर से। सिजनु मोमिनु। अच्छा, मोमिन मुजाफ इलैह है, तो ये किस हालत में होगा, किस एराबी हालत में? है। ओ अच्छा, ये मजरूर, और मजरूर, हाँ। हमेशा ये याद रखें। जी जी अब करें, जी। अब करें। सिजनु मोमिनन, सिजनु मोमिना, मोमिनिन, सॉरी। अच्छा मोमिना नहीं नहीं नहीं, देखें मोमिनिन इसलिए नहीं होगा, अगर हम कहते हैं ना एक मोमिन की जेल,
ٹھیک ہے, تو پھر ہو جاتا سجنو مومنن, ٹھیک ہے. لیکن اب کیونکہ ٹھیک ہے اب یہاں پہ اچھا. صرف مومن کا ورڈ آ رہا ہے نا, تو آپ نے ال لگانا ہے اس میں. اب بنائیں پورا. سجن المومن, مومن نہیں کہہ رہے آپ؟ ہاں بالکل صحیح ہے, سجن المومنی. آپ کو سمجھ آیا ریزن کیوں ہوا ہے, یہ کس طرح بنا ہے؟ جی جی جی. ٹھیک ہے نا, سجن المؤمنی, یہ بالکل صحیح ٹرانسلیشن ہو گئی. چلیں اب آ جائیں نیکسٹ. کسی راستے کسی کا راستے پار کا کرنے والا. پار کرنے والا ہوتا ہے عابر, عین الف با را, عابر. ٹھیک ہے, اور راستہ آپ کو پتا ہے, صراط. فیمس ورڈ ہے. ہاں ایک منٹ, لیکن کوئی بھی نہیں صراط. بولے. صراط, ٹھیک ہے. عابر صراط بھی صحیح ہے. الصراط. اور ایک اور بہت کامن ورڈ ہوتا ہے نا, جو ہم لوگ بولتے ہیں اللہ کے راستے میں کیا بھی میں نے یہ کام, اس کے لیے کیا ورڈ ہوتا ہے؟ فی سبیل اللہ بولتے ہیں نا ہم لوگ, کہ بھائی اللہ کے لیے کیا. تو سبیل کا ورڈ بھی کامن نہیں ہے. بک میں تو سبیل لکھا ہے, لیکن صراط بھی غلط تو نہیں ہوگا. اب وہی بات ہے, اب اس کی آپ ڈیپتھ میں جائیں تو دونوں میں کچھ ہوگا چکر راستے کا فرق. بک میں سبیل لکھا تو ہم سبیل کو لے کے چلتے ہیں, ٹھیک ہے. میم اس کا فرق ہاں یہ ہے جی میرے خیال سے, سراج جو ہے نا وہ مکمل سیدھا راستہ ہے, جو بالکل نہ ادھر ہوتا ہے نہ ادھر ہوتا ہے, نو ڈائیورژن, کوئی اس میں وہ تو نہیں آتا. وہ صراط المستقیم ہوتا ہے, سیدھا راستہ. اگر سیدھا ہوتا تو مستقیم جب مستقیم کی ہوگا. صفت نہیں آتی نا پھر اس کے ساتھ, ہے نا, میرے خیال سے. کرن اس کو دیکھ لیں گے ڈکشنری میں نا, لغت میں دیکھ کے پھر اسکرین شاٹ بھیج دوں گی, ٹھیک ہے, کیا ہوتا ہے صراط اور سبیل کا فرق. ٹھیک ہے, ابھی سبیل رکھیں. سعدیہ آپ کریں سبیل کے ساتھ ترجمہ. عابر السبیل. اچھا, عابر اب غور السبیل. کریں کہ کیا لکھا ہے, راستے کا پار کرنے والا لکھا ہے یا کسی راستے کا, اس پہ غور کریں. کسی راستے کا. اب کیا آپ کو ہنٹ ملی ہے کہ کیا ترجمے میں مسئلہ ہوا ہے. جی جی. ہوں عابر السبیل, سبیلن. پرفیکٹ ہو گیا, ٹھیک ہے. عابرس, اس کو اچھا بک میں آئی ڈونٹ نو کیوں اس کو ملایا ہوا ہے, ورنہ عابر سبیلن بھی صحیح لگ رہا ہے, ٹھیک ہے, لیکن بک میں نا شد کے ساتھ ملایا ہوا ہے, عابرس سبیلن کیا ہوا ہے. یہ میں چیک کر لوں گی, اس ورنہ تو کی عابر ریزن. سبیلن بھی. جی اگر وہی کہہ رہی ہوں, اگر کسی ہے تو ہم نے تو یہی پڑھا نا کہ اس میں ال نہیں ہاں لگے گا, اس طرح بھی ترجمہ اس میں ٹھیک ہوگا. سیپریٹ ہی رہے گا. ہاں مجھے بھی یہ لگ رہا ہے عابر سبیلن ہی صحیح لگ رہا ہے, بک میں شاید آئی ڈونٹ نو کیوں. چلے اس کو دیکھ لیں گے. چلے اب نیکسٹ ہے مبشرہ, آپ کریں. زید کے دو گھر یہ ہیں. اب دو گھر کا ترجمہ کریں پہلے. بیتانی. بیتانی, اور زید کا پھر کیا ہوگا, پھر یہ کیسے بنے گا مرکب اضافی پورا. بیتانی اور زید کس اس میں, زید کیا ہے, مضاف الیہ ہے نا, تو اس کی حالت کیا ہوگی, مجرور ہوگی نا. تو کریں, زید کو مجرور کریں. زیدی. تنوین کیوں غائب ہوئی, تنوین اپنی جگہ رہے گی, تنوین کا مسئلہ نہیں زید. ہے. زیدن, ٹھیک ہے. بیتانی زید. ہاں اب زید. دیکھیں, اس میں والا رول سر کا یاد کریں کہ جس میں سر نے بتایا تھا جب مثنیٰ یا جمع سالم مذکر ہوگا تو نون ڈراپ ہو جائے گا جب بھی یہ ورڈ مضاف بنے. اب آپ نون ڈراپ کر کے یہی ورڈ, یہ مرکب پورا بولیں. بیتانی کا نون ڈراپ کر. بیتانز نہیں, نون ہٹا دیں, نون ہے ہی نہیں, آپ سوچیں. یہ ہو جائے گا بیتا زیدن, بس نون ختم ہے ہی نہیں, سین سے آؤٹ, ٹھیک ہے. بس بیتا زیدن. اب یہ نا کیونکہ یہ اگلے لیکچر میں میرے خیال سے آئے گا, لیکن یہ مجھے لگا کہ سر نے رول تو بتا دیا تو ہم کر ہی سکتے ہیں, ٹھیک ہے. تو بیتا مطلب تا کے بعد الف آئے گا, ٹھیک ہے. بیتا زیدن, صرف نون غائب کیا ہے ہم میرے نے. ذہن میں نہیں آ رہا کہ نون والا یہ ہم نے کیا ہے کہ نہیں. یہ کیا ہے مبشرہ, سر نے جب رول بتایا تھا نا مضاف کے دونوں, کہ ایک تو الف لام نہیں آتا, ایک ہاں تنوین نہیں بالکل آتی, بالکل. اسی کے نیچے جی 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 جی, ایک لائن آ سر نے, گیا. ہاں یاد ہے, ٹھیک ہے. اچھا جی اب جی. نیکسٹ کریں مبشرہ, ایک کیا نا آپ نے, تمام جہانوں کا رب. رب العالمین. صحیح ہے. رب العالمین کے بعد اینڈ کس پہ ہوگا, نون پہ کیا حرکت آئے گی. نہ, رب العالمین. پرفیکٹ, ماشاء اللہ, رب العالمین. صحیح ہے, کسی کو کوئی مسئلہ تو نہیں نا, نا والی زبر پہ ایسا لگتا ہے نا تو منسوب ہو گیا. زبر سے فوراً منسوب ذہن میں آتے ہیں نا, لیکن یہ مجروری ہے کیونکہ ہمیں پتہ ہے کہ جو اس طرح سے عالم سے بنا ہے نا عالمین, تو پھر یہ اس کا زبر ہوگا کیونکہ یہ ہے کیا ہے, جمع سالم مذکر, ٹھیک ہے. تو وہ اینا ایسے ساؤنڈ پہ اینڈ ہوتا ہے نا, اس کا جو مجرور حالت ہے. کوئی مسئلہ تو نہیں ہوا کسی کو عالمین میں. چلیں اقرا آپ کریں. بتا دیں. کیا ہوا,
क्या हुआ? तो मुझे समझ नहीं आई कि आलमीना क्यों मतलब जबर क्यों आई अच्छा, है। आसिया, जैसे हम लोग कहते हैं ना, आलम है, मतलब दुनिया को हम या जहान को आलम कहते हैं ना, ठीक है। अब इसकी जमा बनाए आलमूना, ठीक है। मरफू हालत में आलमूना हो गई, और उसमें आप ले जाएं मंसूब और मजरूर में तो आलमीना हो गई। तो अब रब्बुल आलमीन ये मजरूर हालत में जा रहा है ना, आलमीन। सही सही, ठीक है। ठीक है, इसलिए आलमीना हो गया। अच्छा, नेक्स्ट कौन है? हुमैरा, आप, अच्छा, ऐसा करें, ईशा आप करें, आप करें। ठीक, कौन सा वाला? एक करिएगा ईशा, बस अल्लाह की निशानियां। ओके। आयातुल्लाही। हाँ, आयातुल्लाह ही सही है, लेकिन आई डोंट नो बुक में क्यों शाइरुल्लाह लिखा हुआ है। तो दोनों भी सही होगा, शायर भी, वो भी आयात के लिए, निशानियों के सेंस में आते हैं। शायर शायर निशानियों को कहते हैं, और आयत तो आयत के लिए वो भी निशानी होता है, लेकिन वो भी शायर निशानी, निशानी दोनों होता है। सही है। हाँ, इसीलिए मैं कह दोनों ठीक है। अच्छा चार्ली, आप करें नेक्स्ट, अल्लाह की नेमत। अल्लाह की नेमत, नेमतुल्लाह, नेमतुल्लाही। नेमतुल्लाही। आसिया आप करें नेक्स्ट। दीन का सतून। हम्म, सतून की अरबी इमाद, इमाद, आयन मीम अलिफ दाल, इमाद। इमादुद्दीनी। इमादुद्दीन, ठीक है, अलिफ लाम आ गया, सही है, जबरदस्त। इमाद। अच्छा, अब कौन रह गया? इकरा आप करिएगा, दो लड़कों की किताब। अब इसको गौर से, सुकून से सोच के कर। इकरा करिए, दो लड़कों की ये किताब। किताबु अल वलदैनी। अब बिल्कुल सही किया, इसको मिला दें, अल को अलग से नहीं, मिला दें किताब से। किताबुल किताब किताबुल वलदैनी। बिल्कुल सही है, किताबुल वलदैनी। मस्जिद के दरवाजे भी आप कर लें इकरा। मस्जिद के दरवाजे। अब वाबुल मस्जिदी। अब वाबुल मस्जिद, परफेक्ट, माशाल्लाह। चलिए, सही है, सबको मिल गई ना बारी। हमेरा, आपकी कैसी तबीयत है? जी बेहतर है, लेकिन समझ ही नहीं आ रहा क्या हो रहा है हाँ, क्लास में। नहीं नहीं, कोई बात नहीं। आप बिल्कुल स्ट्रेस नहीं ले, परेशान नहीं हो, बिल्कुल ठीक है। इंशाल्लाह आप रिकवर कर जाएंगे ना, तो आपको सब कुछ अलग से कवर करवा दूंगी। आप बस, आप ज्यादा भी नहीं सोचें इस बारे में, ठीक है। अच्छा, इंशाल्लाह। इंशाल्लाह। अच्छा, और किसी की बारी रह तो नहीं गई ना? सबको मिल गई है ना टर्न? किरण, आपको नहीं मिला मेरे ख्याल से ना? मुझे नहीं मिली। हाँ, चले, आप ये वाला कर लें, कमरे की खिड़कियां करें, लास्ट वाला, सबसे लेफ्ट साइड पे नीचे जो है। अच्छा, अन नवाफिजुल, नहीं, अन नवाफिजुल आएगा ना, क्योंकि कमरे की खिड़कियां हैं, तो स्पेसिफिक होगा ना ये मार्फा। अन नवाफिजुल गुरफती। अच्छा, अब ये मुजाफ पे अलिफ लाम तो नहीं आ सकता ना? अन नवाफिजुल मुजाफ पे नहीं, नवाफिजुल मुजाफ जो है वो हमारे पास, आपने कहा था ना कि मार्फा भी हो सकता है और नकिरा भी हो सकता है। मुजाफ, हाँ हाँ बिल्कुल, मुजाफ का तो ऐसा तो कोई मसला नहीं है, ठीक है। तो अब फिर बताएं। आएगा ना। लेकिन अलिफ लाम नहीं आ सकता, ठीक है। मार्फा नकरा का मसला नहीं है, लेकिन तमाम मार्फा अलिफ लाम वाले तो नहीं होते ना, सही है। तो इसमें यह है कि अलिफ लाम नहीं आ सकता मुजाफ पे किसी भी हाल में। ठीक, अब करें। नवाफिजुल नवाफिजुल गुरफती। गुरफती, रा पे ना जज़म है, ठीक है, नवाफिदुल गुरफती, सही हो गया। चलिए, ठीक है। अच्छा, और भी है, अभी प्रैक्टिस को तो बहुत सारी चीजें हम करते रहेंगे। अब हम लेक्चर नंबर, मैंने एक बात कहनी थी कि वो जी जी। आप जैसे शायर का आप बता रही है ना, शायर और आयात दोनों का मतलब निशानियां है, लेकिन वो हम्म कुरान पाक में दोनों ही यूज हुए में लफ्ज। जैसे इन्ना सफा वल मरवता मिन शाइरिल्लाह, बेशक सफा और ठीक है, मरवा की निशानियों में से हैं। तो ठीक है। और कहीं अब आयात की बात की है तो इन्ना फी दालिका लायातिल लिकौमिन याकिलून, के इसमें निशानियां हैं समझने वालों के लिए, इस तरह करके कोई भी बात। हम्म। ये तो शायर और आयात में बेसिकली जो डिफरेंस है वो तो हमें डिक्शनरी में ही मिलेगा, तो आप काइंडली ये भी ग्रुप में बता दीजिए फर्क क्या है। इंशाल्लाह, इंशाल्लाह, ठीक है, ठीक है, ठीक है, इंशाल्लाह, सही है। चले, अब हम लोग लेक्चर नंबर 22 की हेडिंग डालें। वो भी मुजाफ मुजाफ इलैहि की कंटिन्यूएशन ही है, वो देख लो, ठीक है। बाकी प्रैक्टिस भी करेंगे, तो फिलहाल के लिए इतना ही।
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الصلاة عماد الدين الصلاة معراج المؤمن رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي رب يسر ولا تعسر وتمم بالخير آمین یا رب العالمین. یہ دو جملے ہم بچپن سے اسکولوں کی دیواروں پر، کمرہ جماعت کے چارٹوں پر، مدارس، کالجز، یونیورسٹیز، اخبارات اور ٹی وی پر پڑھتے آئے ہیں کہ الصلاۃ عماد الدین اور الصلاۃ معراج المؤمن. ترجمہ بھی آپ کو آتا ہے. آج ہم ان دونوں جملوں میں سے مرکب اضافی کو پہچاننے کی کوشش کریں گے اور پھر ان مرکبات کے مفہوم کو انشاءاللہ تعالی مزید واضح کرنے کی کوشش کریں گے. تو آپ کے سامنے میں لکھ رہا ہوں عماد الدین. دو الفاظ آپ کے سامنے آگے. مرکب تام جملہ اسمیہ ہے یا نہیں ہے؟ نہیں ہے، کراس ہو گیا. مرکب ناقص کی طرف آ جائیں. مرکب اشاری ہے؟ توصیفی ہے؟ کیا ہے؟ اضافی. پروو کر لیں. اضافی ہے تو پہلا مضاف ہوگا، دوسرا مضاف الیہ ہوگا. مضاف الف لام بھی نہیں ہوگا، تنوین بھی نہیں ہوگی، اور مضاف الیہ مجرور ہوگا. تو مضاف الیہ مل کر مرکب اضافی بن گیا. ترجمہ کرتے ہوئے آپ سٹارٹ یہاں سے کریں گے جہاں پر عربی کا مرکب اضافی ختم ہوتا ہے، وہاں سے اردو کا مرکب اضافی شروع ہو جاتا ہے. تو ترجمہ آپ کریں گے دین کا ستون. عماد کہتے ہیں ستون کو، جسے آپ انگریزی میں پلر کہتے ہیں. تو نماز کے بارے میں کہا گیا کہ نماز دین کا ستون ہے. نماز دین کا ستون ہے. عبد الرحمان، کیا مطلب ہے نماز دین کا ستون ہے؟ دین کا فائدہ کوئی نہیں. ہاں شاباش، ہاں ویری گڈ. یعنی جس طرح عمارت میں پلر کی اہمیت سب کو پتا ہے کہ ایک چھت آپ پلر کے بغیر نہیں ڈال سکتے، کوئی بھی عمارت پلر کے بغیر نہیں کھڑی ہو سکتی، اسی طرح نماز کے بغیر دین کی عمارت قائم ہو ہی نہیں سکتی. آپ اپنے آپ کو دیندار کہتے ہیں اور آپ کی زندگی میں نماز نہ ہو تو آپ ہی اپنے آپ کو دیندار کہہ سکتے ہیں، ٹھیک ہے، لیکن ہے نہیں ہے. دوسری کنسٹرکشن الصلاۃ معراج المؤمن. مرکب دام جملہ اسمیہ نو، مرکب ناقص، مرکب اشاری نو، مرکب توصیفی نو، مرکب اضافی یس. مضاف الیہ، مضاف پر الف لام بھی نہیں ہے، تنوین بھی نہیں ہے، مضاف الیہ مجرور ہے. معراج المؤمنی، مومن کی معراج. تو نماز مومن کی معراج ہے. کیا مطلب حسن نماز مومن کی معراج ہے؟ نماز مومن کی معراج ہے. سنا ہے نا یہ جملہ؟ کیا مطلب ہے اس کا؟ جی شاباش. معراج بلند مقام کو کہتے ہیں. اچھا تو شاباش، اچھی بات. جی عمیر، آپ کے خیال میں ایسے ہی ہے سیم؟ جی معراج المومن سے مراد ہے کہ اللہ سے ملاقات ہے. معراج میں ہوا کیا تھا؟ معراج میں کیا ہوا تھا؟ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے اللہ سے ملاقات کی تھی. اوکے، اور ملاقات میں کیا ہوا تھا؟ باتیں ہوئی تھی. یہاں تک تو اتفاق ہے. آگے اختلاف ہے کہ دیدار ہوا یا نہیں ہوا، لیکن جہاں تک اتفاق ہے وہاں تک ہی رہیں. تو ملاقات ہوئی، یعنی اللہ سے ملاقات، اور ملاقات میں اللہ سے باتیں کرنا. تو مومن کی معراج کا مطلب یہ ہے کہ بندے کا اپنے رب سے باتیں کرنا. یعنی کوئی شخص نماز پڑھ رہا ہو
تو اسے یوں محسوس ہونا چاہیے کہ وہ اپنے رب سے ہم کلام ہے, اپنے رب سے باتیں کر رہا ہے. ہم بھی نماز میں باتیں کرتے ہیں نا, کس سے ثاقب؟ اپنے ساتھ کر رہے ہوتے ہیں, ٹھیک ہے نا. ہماری نماز جو ہے وہ ایسے ہی ہوتی ہے, اللہ اکبر کے بعد ہماری آنکھ کھلتی ہے السلام علیکم ورحمۃ اللہ پہ, ایسے ہی ہے نا. تو اصل میں نماز کیا تھی؟ آپ نماز میں کھڑے ہیں تو گویا آپ اپنے رب سے ہم کلام ہیں, آپ اپنے رب کی حمد کر رہے ہیں. سبحانک اللہم و بحمدک وتبارک اسمک وتعالی جدک ولا الہ غیرک. پھر آپ سورۃ الفاتحہ پڑھ رہے ہیں, ٹھیک ہے, حمد ہے, دعا ہے. پھر آپ سورت میں سے کچھ پڑھ رہے ہیں, قرآن میں سے کچھ پڑھ رہے ہیں, پھر تسبیحات آپ دیکھ لیں ساری. تو گویا آپ اپنے رب سے ہم کلام ہیں. بھی ڈیفینیٹلی آ رہے ہوتے ہیں جواب. اور اس لیے حضرت علی کی طرف ایک کال جو ہے وہ منقول ملتا ہے کہ آپ نے فرمایا کہ جب میرا جی چاہتا ہے کہ میں اللہ سے باتیں کروں تو میں نماز پڑھتا ہوں, اور جب میرا جی چاہتا ہے کہ اللہ مجھ سے باتیں کرے تو میں قرآن پڑھتا ہوں, کیونکہ قرآن اللہ کا کلام ہے. قرآن آپ کو ایسے لگے گا جیسے اللہ آپ سے باتیں کر رہے ہیں, اور نماز جب آپ پڑھ رہے ہیں تو ایسے ہے گویا آپ اللہ سے باتیں کر رہے ہیں. تو نماز کی اہمیت آپ دیکھ لیں, نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے اسے اپنی آنکھوں کی ٹھنڈک قرار دیا ہے. نماز مومن کی معراج ہے, نماز دین کا ستون ہے. آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے زبان مبارک پر جو آخری وقت میں الفاظ تھے وہ یہی تھے, الصلاۃ الصلاۃ, کہ نماز نہ چھوڑنا, نماز نہ چھوڑنا, نماز نہ چھوڑنا. یہاں تک کہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ ان اول ما یحاسب بہ العبد یوم القیامت الصلاۃ. بندے سے قیامت کے دن جو سب سے پہلا سوال کیا جائے گا نا وہ نماز کا ہوگا. پہلا سوال. پہلا سوال کتنا اہم ہوتا ہے سب طالب علم ہے؟ کتنا امپورٹنٹ سوال ہوتا ہے جی پہلا. اگر پہلا سوال ہی نہ آتا ہو پرچے میں سے تو وہیں آپ کا پتہ چل جاتا ہے کہ کتنی تیاری ہے. اور عام طور پہ پہلا سوال مجھے یاد ہے ہمارے تو لکھا ہوتا ہے جی پہلا سوال لازمی ہے, باقی سوالوں کے برابر نمبر ہے. اور پہلا سوال عام طور پہ پھر ایم سی کیوز پر مشتمل ہوتا ہے, ٹھیک ہے, اور نمبر بھی زیادہ ہوتے ہیں اس کے. اور 20 نمبر کا اگر پہلا سوال ہے تو 20 میں سے اگر آپ کے 18 بھی آ گئے, 17 بھی آ گئے, تو چانسز ہیں اب آپ کے باقی پیپر میں پاس ہونے کے. پہلا سوال ہی 0 تو باقی بچے میں پاس ہو سکتے ہیں؟ پہلا سوال. مجھے یاد ہے جب میں نے 5ویں کا امتحان دیا تھا نا, 5ویں کا امتحان ہمارا تھا وظیفے کا امتحان, تو ایک دن میں ہمارے سب پرچے ہوئے تھے, اردو, سائنس, دینیات, معاشرتی علوم, ڈرائنگ اور حساب. انگریزی نہیں ہوتی تھی اس وقت, ٹھیک ہے, ہوتی تھی لیکن وہ انگلش میڈیم میں ہوتی تھی, سرکاری اسکولوں میں انگریزی نہیں ہوتی تھی. ہم نے یعنی فرسٹ ٹائم 6ٹھی کلاس میں انگریزی ABC پڑھی تھی جا کے. تو یہ 6 پرچے تھے, ایک ہی دن ہونے تھے, اور جب ہم گئے پرچے دینے تو ہمیں بتایا گیا کہ جی سب سے پہلا آپ کا پرچہ ہوگا حساب کا. پہلا پرچہ حساب کا ہوگا. آپ ہال میں جائیں گے, حساب کا پرچہ دیں گے, 1 گھنٹے کا پرچہ ہوگا. اس کے بعد آپ پرچہ دے کے باہر آ جائیں گے, پرچوں کی چیکنگ ہوگی, رزلٹ نکلے گا. جو بچے حساب میں پاس ہوں گے وہ پھر دوبارہ ہال میں جائیں گے اور باقی پرچے دیں گے. تو جو حساب میں فیل ہو جائیں گے ان سے ہم باقی چیزوں کے بارے میں نہیں پوچھیں گے, وہ جائیں. اوکے جی. ہم گئے, حساب کا پرچہ دیا, گھنٹے بعد باہر آئے تو کچھ تو حساب کا پرچہ دیتے ہی واپس چلے گئے, ٹھیک ہے. ہمارے جیسے کچھ رک گئے کہ دیکھیں کیا ہوتا ہے. رزلٹ آیا تو نام لکھا ہوا تھا, تو ہم باقی پرچے دینے کے لیے بھی اندر گئے. پھر ہمارے سے انہوں نے سائنس کے بارے میں پوچھا, اسلامیات کے بارے میں پوچھا, ٹھیک ہے, ڈرائنگ کے بھی کوئی تصویریں سے بنوائی ہمارے سے, یعنی باقی چیزیں پوچھی انہوں نے. شام کو پھر ہم گھر پہنچے
کوئی 4-5 گھنٹے کے بعد. اب جب اگلے دن ہم اسکول گئے نا تو جو حساب میں فیل ہو گئے تھے نا, وہ پتہ آپس میں کیا باتیں کر رہے تھے؟ وہ کہہ رہے تھے میری سائنس کی بڑی اچھی تیاری تھی. یہ کہہ رہا تھا کہ میں نے معاشرتی علوم گڈ آنی سی. ٹھیک ہے, کوئی کہہ رہا تھا دنیات اگر آیا تھا نا پیپر, انہوں نے کچھ نہیں پوچھا, کرائٹیریا کیا بنایا؟ حساب. ان کا حساب کلیئر ہوگا تو پھر باقی باتیں کچھ کی جائیں گی. حساب نہیں کلیئر تو فیل. اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے کرائٹیریا کسے بنا دیا؟ آپ نے فرمایا کہ جس کی نماز صحیح نکل آئی تو اس کے باقی اعمال بھی صحیح نکل آئیں گے. جس کی نماز صحیح نہ نکلی. تو اتنی اہمیت نماز کی. اور اس کے بعد اگر میں اپنا جائزہ لوں, آپ اپنا جائزہ لیں, اپنا جائزہ لیں, باقی جائزے خود آپ کے سامنے آ جائیں گے کہ ہماری زندگی میں نماز کی کتنی اہمیت ہے. ایک مرتبہ استاد نے اسکول میں بچوں سے پوچھا کہ بچوں کون ہے جو نماز نہیں پڑھتا؟ کون ہے جو نماز نہیں پڑھتا؟ یہ سوال نہیں کیا کہ کون کون نماز نہیں پڑھتا, سوال یہ کیا کہ کون ہے جو نماز نہیں پڑھتا. تو بچوں میں سے ایک بچے نے جواب دیا کہ سر وہ شخص نماز نہیں پڑھتا جسے نماز نہیں آتی. بچوں کے جواب تو ایسے ہی ہوتے ہیں نا, یہ سادے سادے سے, پیارے پیارے سے. ان کے جسے نماز نہیں آتی وہ نہیں پڑھتا. ایک بچے نے ہاتھ کھڑا کیا, اس نے کہا کہ سر کافر نماز نہیں پڑھتا. صحیح جواب تھا. ایک بچے نے بڑا ہی پیارا جواب دیا, اس نے کہا سر جو مر جائے نا وہ نماز نہیں پڑھتا. تو اگر ہم نماز نہیں پڑھتے تو ہم ذرا چیک کریں, کیا ہم کافر ہیں؟ کیا ہمیں نماز نہیں آتی؟ کیا ہم مر گئے؟ اگر ایسا نہیں ہے تو پھر اللہ کے رسول نے فرمایا کہ بندہ مومن اور کافر کے درمیان فرق کرنے والی نماز. پتہ ہی چلے گا کہ نماز ہے تو مومن ہے, نماز نہیں ہے تو, کیونکہ کافر نماز نہیں پڑھتا. ٹھیک ہے نا. بندہ مومن ہو, مسلمان ہو, اور وہ نماز نہ پڑھے, امپاسبل. اللہ تعالیٰ سے دعا ہے کہ اللہ تعالیٰ ہمیں نماز کی اہمیت کو سمجھنے کی توفیق عطا فرمائے. اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کی ایک اور حدیث میں ذہن میں آ رہی ہے, آپ نے دنیا کے بارے میں فرمایا کہ الدنیا سجن المؤمن. مرکب تام جملہ اسمیہ نو, مرکب ناقص مرکب اشاری نو, مرکب توصیفی نو, مرکب اضافی یس. چیک کریں مضاف مضاف الیہ, الف لام تنوین مجرور, اور مرکب اضافی کس حالت میں ہے؟ مرفوع. سجن کہتے ہیں جیل کو, سجن جیل کو کہتے ہیں. سجن المومنی کا کیا مطلب ہوگا؟ مومن کی جیل. جنت الکافر مرکب اضافی مضاف مضاف الیہ, کافر کی جنت. اللہ کے رسول نے فرمایا کہ دنیا سجن المؤمنی و جنت الکافر. یہ دنیا جو ہے نا یہ مومن کی جیل ہے اور کافر کی جنت ہے. جیل سمپل سی بات ہے, جیل پابندیوں کا نام ہے. جیل میں آپ کی نہیں چلتی, آپ کا جو دل کر رہا ہو آپ کی نہیں چلے گی. ٹھیک ہے نا. مومن کے لیے دنیا جیل ہے. مومن کا دل کر رہا ہے گوشت کھانے کو, اب گوشت پہلی پابندی کہ حلال جانور جو ہے وہ دیکھا جائے گا, صحیح, پورک وغیرہ سارا سائڈ پہ ہو گیا, پہلی پابندی. کافر کے لیے کوئی پابندی ہے؟ یہ اس کا گوشت کھانے کو دل کر رہا ہے تو جو مرضی آ جائے, بسم اللہ. ٹھیک ہے.
اب مومن گوشت ہے تو حلال. اچھا اب وہ جو حلال ہے اس میں سے اس نے سلیکٹ کیا چکن. اب چکن آ گیا تو چکن پہ اللہ کا نام لے کے چھری بھی پھیرنی ہے, یہ دوسری پابندی. چکن حلال ہے اگر لیکن اللہ کا نام نہیں لیا تو چکن بھی حرام ہو گیا, دوسری پابندی ہوگی. ایسے ہے نا. پھر تیسری پابندی کہ چکن ہو بھی اپنا, ہمسایوں کا نہیں ہو. چکن کھانے کو دل کر رہا تھا, باہر نکلے, ہمسایوں کا چکن پھر رہا تھا, آپ نے اسے قابو کیا, تکبیر پڑھی, ٹھیک ہے, تو پھر بھی حلال نہیں ہے وہ. اوکے, تو پابندی ہے. کافر کے لیے کوئی پابندی نہیں ہے. جنت جو ہے وہ ہے آزادی کا نام, من چاہے زندگی گزارنے کا نام. الدنیا سجن المؤمن و جنت الکافر. دنیا مومن کی جیل اور کافر کی جنت ہے. مومن کو پابندیوں کے تحت زندگی گزارنی پڑتی ہے اور کافر کو آزادی ہے, جو چاہے مرضی کرے. مزید کچھ مرکب اضافی کرتے ہیں جس میں اب ہم مثنیٰ استعمال کریں گے, جمع استعمال کریں گے تاکہ کانسیپٹ آپ کا مرکب اضافی کا 100% کلیئر ہو جائے. الحمدللہ. چلیں انشاءاللہ پھر کل کنٹینیو کرتے ہیں, ٹھیک ہے. تو کسی جزاکم اللہ خیرا کثیرا. سبحانک اللہم و بحمدک, نشہد ان لا الہ الا انت, نستغفرک و نتوب الیک. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. وعلیکم السلام ورحمۃ اللہ وبرکاتہ.